खाना काबा शरीफ का तारुफ थोड़ा सा करवा दूं, उसके बगैर आपको तवाफ और सही का पता नहीं चलेगा। एक दफा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। भाइयों, अब हरम का जरा तारुफ हो जाए। खाना काबा जो हम अपनी वीडियोस में इंटरनेट के जरिए या सऊदी अरब के चैनल के जरिए एक घर देखते हैं जिस पे काला गलाफ चढ़ा हुआ होता है, उसे हम कहते हैं खाना काबा अपनी लैंग्वेज के अंदर। और वो पूरी मस्जिद जो है मस्जिदुल हराम है, यानी हुर्मत वाली जगह है, वहां पर हराम काम करना बहुत बड़ा गुनाह है। उसका तारुफ सुन लेते हैं। खाना काबा शरीफ भाइयों बेसिकली रेक्टेंगुलर शेप में है, मुस्ततील है, और अगर हतीम को बीच में शामिल किया जाए तो परफेक्ट मुस्ततील बन जाए। लेकिन इस वक्त भी अगरचे हतीम बाहर है, लेकिन फिर भी ये रेक्टेंगुलर शेप में है खाना काबा शरीफ। अगर इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश की तरफ से खाना काबा को देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा खाना काबा शरीफ का वो इन इलाकों की तरफ, मशरिक की तरफ है, और उसके तमाम अहम जगह इधर से नजर आ रही होती है। ये रेक्टेंगुलर शेप में खाना काबा शरीफ, इसका जो ये वाला कॉर्नर है, इस कॉर्नर पे है हजरे अस्वद जो जन्नती पत्थर है। उसका तारुफ भी मैं बाद में करवा दूंगा। इसके साथ ही थोड़े से फासले पर खाने काबे का दरवाजा है, और ये कोना तो हो गया हजरे अस्वद वाला। ये जो दूसरा कोना है रेक्टेंगल का, इसको कहते हैं रुकने इराकी, यानी ये जो कोना है इराक की तरफ है। इसी तरीके से इसके बिल्कुल डायगोनली ऑपोजिट जो है वो है रुकने यमानी। ये कॉर्नर यमन की तरफ है, इसलिए इसे रुकने यमानी कहते हैं। और हजरे अस्वद के डायगोनली ऑपोजिट जो रुकन है उसको रुकने शामी कहते हैं। ये कॉर्नर शाम की तरफ है। याद रखना जरूरी नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ समझाने के लिए बात कर रहा हूं। इसी तरीके से रुकने इराकी से लेकर रुकने शामी तक एक छोटी सी दीवार साइड में सेमी सर्कुलर नजर आएगी, इसको हम कहते हैं हतीम, और ये खाना काबे का हिस्सा है। सही बुखारी में मौजूद है कि मुशरिकीन अरब जो है वो अपने पाकीज़ा माल के जरिए बैतुल्लाह शरीफ की तामीर करने लगे, तो उनका माल खत्म हो गया, तो उन्होंने खाना काबा शरीफ को थोड़ा सा बनाया, ये जो कमरा सा बनाया, और बाकी हिस्से में छोटी सी दीवार बना के उसको छोड़ दिया, अगरचे वो खाना काबा शरीफ का हिस्सा है। और बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, ए आयशा, अगर मुझे तेरी कौम का ख्याल ना होता कि ये नए नए जहलियत से फिरे हैं तो मैं हतीम को भी खाना काबे में दाखिल कर देता, लेकिन फितने के डर से नहीं करता, और वो अल्लाह की तरफ से हमारे लिए रहमत हुई। आज तक हतीम खाना काबे से बाहर है, लेकिन इसके अंदर नमाज पढ़ना गोया खाना काबे के अंदर नमाज पढ़ना है। और इसी के अंदर ऊपर आप देखेंगे परनाला बहुत बड़ा सा नजर आएगा, उसे मिजाबे रहमत कहते हैं, यानी खाना काबे की छत का पानी हतीम के ऊपर गिरता है। तो हतीम में खड़े होकर नमाज पढ़ी गोया कि आपने खाना काबा के अंदर पढ़ी, और आसानी से बंदा पहुंच जाता है। इसी तरीके से ये जो दीवार है जिसके एक कोने पे हजरे अस्वद और दूसरे पे रुकने इराकी है, इसी में रुकने इराकी के पास ही थोड़ा सा पीछे हटकर मुकाम इब्राहिम है, येलो कलर की जाली, और उसके अंदर वो पत्थर जिस पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पांव मुबारक के निशान अब भी मौजूद है, अल्लाह ताला की तरफ से मुअज्जज़ाना तौर पर, जिस पे खड़े होकर उन्होंने खाना काबा की तामीर की थी, जिसका जिक्र कुरान में है, वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह को अपना मुसल्ला बना। इसी तरीके से ये हजरे अस्वद और रुकने यमानी, इसके दरमियान जो दीवार है इसे कहते हैं मुस्तजाब, दुआओं की कबूलियत की जगह। 70 अंबिया का मुसल्ला रहा है। इस दीवार के सामने अगर नमाज पढ़ी जाए तो आपका रुख बैतुल मक़दिस और खाना काबा दोनों की तरफ हो जाता है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ हिजरत से पहले यहीं पर खड़े होकर नमाज पढ़ते थे, ताकि दोनों किबले की तरफ मुंह हो जाए। लेकिन फिर बाद में हुक्म नाज़िल हुआ कि आप बैतुल मक़दिस की बजाय आप खाना काबा शरीफ की तरफ जब ऑर्डर हुआ है तो वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, वहां पर खड़े हो, ताकि ये बात कंफर्म हो जाए कि अब क़यामत तक के लिए मुसलमानों का किबला खाना काबा शरीफ है। हजरे अस्वद और उसके खाना काबा का जो दरवाजा है, इसके दरमियान की थोड़ी सी जो जगह है, इसे कहते हैं मुल्तजिम। तो ये सारे के सारा खाना काबा के एतबार से तारुफ हो गया। और ये खाना काबा की जो बिल्डिंग है तकरीबन 55 फुट ऊंची है, बहुत ऊंची है, 55 फुट। और अगर आप बाहर से देखें तो बाहर की जो सड़कें हैं वो इससे भी ऊंची हैं, क्योंकि खाना काबा बेसिकली एक वादी है, इसकी सारी तरफ चटियल पहाड़ है पत्थरों के, ये तो मैदानी इलाका नहीं। 12 के करीब टनल्स तो खाना काबा शरीफ के इर्द गिर्द मक्के के अंदर कितनी टनल्स हैं जिसके अंदर वो रास्ते बनाए गए हैं। तो ये पूरी एक वादी थी। इसीलिए आप अगर पुरानी तस्वीर देखें तो उसमें मिलता है कि जब भी बारिश होती थी तो यहाँ पर पानी खड़ा हो जाता था। अब बहरहाल अब चूंकि एडवांस दौर है, वहां पर मोटर्स वगैरह लगा के पानी को रिमूव कर लिया जाता है, वहां पर अब जमा नहीं होती। इसी तरीके से भाइयों, आप जब हजरे अस्वद वाले कॉर्नर से थोड़ा सा पीछे हटते हैं
تو وہاں پر صفا آ جاتا ہے، اور صفا سے تقریباً 0.5 کلومیٹر دوسری طرف مروہ ہے. تو یہ اگر پاکستان کی طرف سے دیکھا جائے ایریل ویو تو یہ پی بنتی ہے، پی انگلش کا ورڈ جو ہے پی، جس میں یہ بیت الحرام کی مسجد اور یہ ساتھ 0.5 کلومیٹر صفا اور مروہ. اسی طریقے سے مقام ابراہیم سے جب تھوڑا سا پیچھے آئے تو وہاں پر زمزم کے کولر لگے ہوئے ہیں یہاں پر، جو وہاں سے زمزم پینا وہاں پر کھڑے ہو کر سنت ہے. پہلے یہاں پر سیڑھیاں بھی تھیں، جب میں گیا تھا 2002 میں اس وقت تو سیڑھیاں موجود تھیں، نیچے تک کنویں تک جاتے تھے. اب انہوں نے وہ کور کر دیا، وہ مطاف کو انہوں نے بڑا کرنے کے لیے. تو یہ جو پورا ایریا جس میں ہم طواف کرتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں مطاف، طواف کرنے کی جگہ. اسی خانہ کعبہ کے گرد آپ نے اینٹی کلاک وائز طواف کرنا ہوتا ہے، اپنا بایاں کندھا خانہ کعبہ شریف کی طرف کر کے، اور حجر اسود سے شروع کرنا ہوتا ہے. وہ آپ ڈیٹیل میں آپ کو 20 سٹیپس میں عمرے کا طریقہ سٹیپ وائز بتا دیتا ہوں، پھر ہمارا یہ آج کا لیکچر مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ. باقی گفتگو ہم انشاءاللہ تیسرا حصہ اگلی دفعہ ڈسکس کریں گے. سٹیپ نمبر 1، سب سے پہلے وضو کریں. وضو طواف کے لیے شرط ہے جیسا کہ نماز کے لیے. صفا مروہ کی صحیح کے لیے وضو شرط نہیں ہے، لیکن طواف کے لیے شرط ہے. اس کا بھی پروٹوکول ہے، اگرچہ طواف کا پروٹوکول نماز والا نہیں، اس کے دوران طواف کے دوران آپ آپس میں گفتگو بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ فضول گفتگو نہیں، ضروری نماز میں تو نہیں کر سکتے. پہلے اجازت تھی، بعد میں منسوخ ہو گئی تھی نماز کے سلسلے میں. تو جو پہلا طواف خانہ کعبہ شریف میں جا کے کیا جاتا ہے حج یا عمرے کے لیے جاتے ہوئے، اسے کہتے ہیں طواف قدوم، یعنی قدم رکھتے ہی وہاں پر طواف کرنا، طواف قدوم. تو یہ پہلا سٹیپ ہے کہ وضو کیا اور آپ حرم شریف کے اندر آئے اور تلبیہ آپ کی زبان پر جاری ہو، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ تلبیہ پڑھتے ہوئے آپ حجر اسود والے کارنر کی سیدھ میں پہنچ جائیں، اور جیسے ہی حجر اسود کی سیدھ میں پہنچے تو تلبیہ پڑھنا بند کر دیں. حجر اسود کے بالکل اپوزٹ سامنے بلڈنگ کے اوپر سبز رنگ کی ٹیوب لائٹ لگی ہوگی، اور زمین کے اوپر بھی پہلے کالے کلر کی انہوں نے وہ ٹیپ لگائی ہوئی تھی، پتہ چل جاتا تھا یہ حجر اسود کی سیدھ میں لائن ہے، یہاں سے آپ نے طواف شروع کرنا ہے. وہاں پر پہنچتے ہی تلبیہ بند کر دینا سنت ہے. سٹیپ نمبر 3، طواف کرنے سے پہلے مرد اپنا دایاں کندھا ننگا کر لیں گے، یعنی اوپر والی جو چادر ہے اس کو دائیں کندھے کے نیچے سے گزار کر یوں کر لیں گے، تو یہ کندھا ہو جائے گا ننگا. اس کو عربی میں کہتے ہیں ابطباء، الف ضاد طا با الف عین، ابطباء کرنا، یا اردو میں استباع کرنا. یہ مردوں نے کرنا ہے، اور یہ صرف عمرے کے طواف کے لیے، اور کسی طواف کے لیے نہیں، صرف عمرے کے طواف کے لیے. نماز بھی جب پڑھیں گے بعد میں تو یہ کندھا ڈھانپنا ہے، کیونکہ بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کوئی شخص اس حال میں نماز نہ پڑھے کہ اس کے کندھے پر کپڑا نہ ہو. نماز نہیں ہوگی اور لوگ وہاں پر اسی طریقے سے ابتباع کی حالت میں ہی نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں اور صحیح بھی اسی طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کرنا ہے ابتباع. سٹیپ نمبر 4، حجر اسود کو بوسا دیں، جو تقریباً امپاسبل ہے. تو اس کا ایکسیپشن بھی موجود ہے کہ حجر اسود کو ہاتھ لگا کر پریکٹیکلی ہاتھ کو چوم لینا. بخاری اور مسلم میں موجود ہے آپ نے چھڑی لگا کر بھی چھڑی کو چوما، لیکن وہ ٹچ کرنے کی صورت میں. اور تیسرا طریقہ جو آسان ہے کہ صرف دائیں ہاتھ سے یوں اس کو اشارہ کرنا ہے دور سے حجر اسود کو، ایسے پھر نہیں کرنا. یہ ایسے اشارہ کر کے چومنا تو تب ہے جب آپ ہاتھ لگا لیں، جب آپ نے صرف اشارہ کرنا ہے تو پھر ایسے اشارہ کرنا ہے حجر اسود کو، یہ اس کا ایکویلنٹ ہو جائے گا. اور اس عمل کو کہتے ہیں استلام کرنا. حجر اسود کو چومنا، یا ہاتھ لگا کر ہاتھ کو چومنا، یا دور سے اشارہ کرنا، یہ تینوں صورتیں استلام کہلاتی ہیں. سٹیپ نمبر 5، ہر استلام کے ساتھ حجر اسود کی طرف ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر یا بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ہے، اللہ اکبر ایسے. سٹیپ نمبر 6، کعبہ کو اپنی بائیں جانب کر لیں اور اینٹی کلاک وائز چکر لگانا شروع کر دیں. اور یہ طواف کے چکر جو 7 ہیں، 7 کے 7 چکر حتیم کے باہر باہر لگانے، کیونکہ حتیم بھی خانہ کعبہ کا حصہ ہے، اور ظاہر ہے کہ وہاں پر وہ ویسے بھی انہوں نے شرطیں کھڑے کیے ہوتے ہیں، حتیم نے کو گھس نہیں سکتا اس طریقے سے، تھوڑا سا ہی راستہ ہوتا ہے، باہر سے ہی طواف ہو رہا ہوتا ہے. اینٹی کلاک وائز چکر لگانا شروع کر دیں. سٹیپ نمبر 7، پہلے 3 چکروں میں مرد حضرات جو ہیں وہ اکڑ کر چلیں گے، چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے تھوڑا تیز. اس عمل کو کہتے ہیں رمل کرنا، اور بخاری اور مسلم میں موجود ہے. سیدنا عمر کہتے ہیں کہ یہ رمل مشرکین عرب پر روک ڈالنے کے لیے کیا گیا تھا. وہ یہ سمجھتے تھے کہ مسلمان مدینے سے آئے اور مدینہ بیماریوں کی جگہ ہے، لہذا کمزور ہوئے ہوں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ تم نے اس طریقے سے یہ رمل کرنا ہے تاکہ پتہ چلے کہ مسلمان طاقتور ہے. تو سیدنا عمر نے کہا اس کی اب ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو غلبہ دے دیا ہے. لیکن ساتھ ہی کہا کہ میں سنت کو چھوڑنا پسند نہیں کرتا، کیونکہ میرے محبوب نے کی تھی تو میں وہ کام کروں. الحمدللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو پہلے 3 چکر 7 چکروں میں سے رمل کرنا ہے.
स्टेप नंबर 8, जैसे ही रुकने यमानी पर पहुंचे तो हाथ से उसे छुए, जो हजर अस्वद के साथ एडजेसेंट था, रुकने इराकी के डायगोनल सामने, उसको आपने हाथ लगाना सुन्नत है, उसका इस्तेलाम नहीं करना, ना बोसा देना है। और अगर वहां पे आसानी से हाथ लग जाता है वहां मसला नहीं होता, लेकिन बाद लोग वहां भी दूर से गुजरते हुए उसको भी यूं इशारा कर रहे होते हैं, तो ये भी ऐसी चीज है जो कि साबित नहीं है, इशारा सिर्फ हजर अस्वद को करना है, हाथ लग जाए तो ठीक वरना नहीं। स्टेप नंबर 9, रुकने यमानी से हजर अस्वद के दौरान वो जो ट्रैक आपका आएगा छोटा सा मुस्तजाब दीवार के सामने से, जो 70 अंबिया अलैहिमुस्सलाम का मुसल्ला रहा है, वहां पर आपने दुआ पढ़नी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। और हज के कॉन्टेक्स्ट में सूरतुल बकरा में ये दुआ कुरान में भी आई है, हज के कॉन्टेक्स्ट में, और सुनन नबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1892 नंबर हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ते थे। बाद लोगों ने इसके आगे भी ऐड कर लिया है, वदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अजीज़ या गफ़ार, ये कहीं मौजूद नहीं है, ये उसी तरीके से है, वाकिना अज़ाबल कब्री वाकिना अज़ाबल हश्री, अपनी तरफ से चीजें ऐड की हुई हैं। तो ये बस इतनी दुआ जो कुरान में आई। किसी चक्कर की भाइयों कोई दुआ अलग से साबित नहीं है, बगैर प्रोटोकॉल के आपका जो दिल चाहे जिक्र करें। ये जो चक्करों की दुआएं लिखी हुई है ये उलमा ने अपनी तरफ से बना के लिखी है, वो मानते हैं कि सुन्नत नहीं है, तो हम उसके पाबंद तो नहीं। और अगर चक्कर के दौरान शक पड़ जाए कि 3 किए या 4, तो कम की तरफ रुझान करें कि यार 3 किए, ज्यादा हो जाएंगे तो मसला नहीं होगा, कम हो गए तो आप मुकम्मल नहीं होगा, 7 चक्कर मुकम्मल नहीं हुए तो। और अगर इस दौरान वुजू टूट जाए तो जिस चक्कर में वुजू टूटा है, वुजू करके आगे उस चक्कर को छोड़ दें, बाकी उससे पहले जितने हुए थे उनको शुमार कर लें, और उस चक्कर को दोबारा से हजर अस्वद पे आकर इस्तेलाम करके बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ के वहां से शुरू करें। पुराने 2 या 3 हो चुके उनको शुमार कर लिया जाएगा, और जो बाकी रह गए उनको फिर पूरा करेंगे। सुन्नत अज़कार कर सकते हैं, लेकिन वहां पर क्या होता है, लोग मोबाइल फोन सुन रहे होते हैं, इतने मोबाइल बजते हैं तवाफ करते कि बंदा परेशान हो जाता है कि लोग इतनी दूर से ये काम करने के लिए आए, कौन सी इतनी जरूरी बात है जो करनी भी जरूरी है। मोबाइल उस दौरान भी बंद नहीं करना। अब चक्रों की तादाद को आसानी से याद रखने के लिए सुन्नत अज़कार अपने ऊपर खुद कोई आप कर लें जो सुन्नत से साबित है। जैसे मैं क्या करता था वो मैं आपको बता देता हूं, कोई तस्बीह काउंटर रखने की जरूरत ही नहीं, आप भूल ही नहीं सकते। सुन्नत अज़कार अगर एक तरतीब से याद रखें तो वो 7 के 7 सुन्नत अज़कार आएंगे, तो हर चक्कर में एक जिक्र करते जाए, आपको खुद ब खुद याद रहेगा कि ये पहला चक्कर है, ये दूसरा है, और वो कौन सा जो बुखारी और मुस्लिम में अज़कार मौजूद है। तस्बीह फातिमा पहले चक्कर में आप सिर्फ पढ़े सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी नेकी है। जब वो चक्कर हजर अस्वद पे पूरा हो फिर आप शुरू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, 2 हो गए, तीसरे में अल्लाहु अकबर, चौथे में ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, तो उसमें ला इलाहा इल्लल्लाह, उसमें फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी आता है। ये सही बुखारी में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहज्जुद के वक्त ये जिक्र होता था, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। सही मुस्लिम में मौजूद है कि अल्लाह ताला को 4 कलिमात बहुत पसंद है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। चौथे में ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, ठीक है। इसी तरीके से 5वें चक्कर में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, 6ठे में अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। 7वें चक्कर में दुरूद शरीफ पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, या दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। तो इस तरह आपको याद रहेगा कि चक्कर कौन सा चल रहा है, कभी भी नहीं भूलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह दर्जनों तवाफ किए हैं, ये तो कभी इशू ही नहीं आया कि चक्कर कौन सा है, और लोगों ने बाहर शुमारे रखे होते हैं, बार बार फेंक रहे होते हैं आपस में, कितने होने 3 होने के 4, वो इधर ही चक्कर दे रहे हैं। हालांकि अपने ऊपर अगर लाजिम करें तो तवज्जो के साथ करें तो कोई मसला नहीं होता, ये सजेशन है। स्टेप नंबर 10, हर चक्कर के एंड पे हजर अस्वद का इस्तेलाम करना है। तवाफ का स्टार्ट भी हजर अस्वद के इस्तेलाम से हुआ और हर चक्कर के एंड पे भी इस्तेलाम करना है। स्टेप नंबर 11, कुल 7 चक्कर लगाने हैं, 3 में मर्दों ने रमल करना है और बाकी 4 नॉर्मल करने हैं, लेकिन औरतों ने रमल नहीं करना। वो मुस्नद इमाम शाफी में सही सनद के साथ इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 573 नंबर असर है अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। वो फरमाते हैं कि औरतों ने ना तो रमल करना है, तवाफ के दौरान दौड़ना है, और ना ही सही करते हुए दौड़ना है, जहां पर वो एक थोड़ा सा पोर्शन आता है जहां मर्दों ने दौड़ना होता है। लिहाजा ये हदीस से साबित है ये बात, तो दौड़ना नहीं, सिर्फ मर्दों ने दौड़ना है। अच्छा। उसके बाद स्टेप नंबर 12, तो 7 चक्कर होंगे और 8 इस्तेलाम बनेंगे, क्योंकि पहले चक्कर के शुरू में भी आपने इस्तेलाम किया था, हर चक्कर के बाद भी किया, 7 चक्करों के बाद किए तो 7 हो गए, और पहले चक्कर के शुरू में भी किया था 8 इस्तेलाम हो गए। स्टेप नंबर 12 है कि आप फिर मुकाम इब्राहिम के पास आए, हजर अस्वद के साथ ही थोड़ा सा इस तरह उसी दीवार के आगे मुकाम इब्राहिम, उसकी सीध में आगे खड़े हो जाए और वहां पर आयत पढ़े वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, और इब्राहिम के खड़े होने की जगह को अपनी नमाज का मुकाम बना लो, ये सुन्नत है पढ़ना। वहां पर आपने उसकी सीध में 2 नफिल पढ़ गए, यानी एग्जैक्ट उसको सुतरा बनाकर पीछे तक कहीं भी नमाज पढ़ी जा सकती है।
اور اس میں صحیح مسلم میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل هو اللہ احد، یہ 2 سورتیں پڑھی تھیں۔ یہ مکروہ وقت کے علاوہ کسی بھی وقت 2 نفل پڑھے جا سکتے ہیں، اور وہ مینلی 3 مکروہ وقت ہیں جو مسئلہ نمبر 30 کے اندر میں نے ڈیٹیل سے بتائے ہیں۔ ایک تو سورج نکلتے وقت تقریباً 10 منٹ کا وقت، اور سورج جب درمیان میں پہنچ جائے اس وقت 10 سے 20 منٹ کا وقت، اور غروب سے 10-20 منٹ پہلے، یہ 3 اوقات ہیں۔ ان کے علاوہ جتنے بھی اوقات ہیں ان میں طواف کے نفل پڑھے جا سکتے ہیں۔ یہ طواف کے آپ نے نفل پڑھے تو اب آپ کا طواف مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد جتنے طواف آپ نے عام کپڑوں میں بھی کرنے ہیں ان کا طریقہ یہی ہوگا، لیکن اس میں تو احرام والا ہے، ابھی اس کا باقی حصہ وہ آگے باقی ہے۔ تو سادہ کپڑوں میں جو طواف کریں گے اس میں مرد رمل نہیں کریں گے، وہ عام حالت میں ہی طواف ہوگا، رمل صرف احرام کی حالت میں ہے۔ ایک بات مجھ سے سکپ ہو گئی، میں یہاں پر بتا دیتا ہوں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حج اور عمرے کے دوران مسجد حرام کے اندر جو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اس نمازی کے آگے سے گزر سکتے ہیں، اور خصوصاً یہ تماشا لگتا ہے مقام ابراہیم پہ جہاں پہ اتنے لوگ نوافل پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو لوگ ان کے آگے سے بے دھڑک گزر جاتے ہیں کہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ بھائیو، وہاں بھی اسی طریقے سے بلکہ اس سے بڑا گناہ ہے نمازی کے آگے سے گزرنا۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، اگر لوگ اس گناہ کو جان لیتے تو 40 تک انتظار کرتے۔ راوی کہتے ہیں مجھے یاد نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 دن فرمایا یا 40 سال فرمایا یا 40 مہینے، 40 دن بھی ہو تو بہت زیادہ ہے۔ اگر گناہ جان لیتے تو 40 دن بھی انتظار کرتے لیکن نمازی کے آگے سے نہ گزرتے۔ تو اس کا بڑا آسان حل جو میں آپ کو تجویز کرتا ہوں، زبانی تو سارے باتیں کرتے ہیں، اس کا سمپل سولوشن یہ ہے کہ ظاہر ہے اکیلا تو کوئی حج عمرے کے لیے نہیں جاتا، یا بیوی ساتھ ہوتی ہے یا دوست وغیرہ ساتھ ہوتے ہیں، تو ہم تو اس طرح بھائی کرتے تھے کہ پہلے جو ہے وہ میں خود سترا بن کے سامنے بیٹھ جاتا تھا اور بیوی کو کہتا تھا میرے پیچھے کھڑے ہو کر نفل پڑھ دو۔ اب سترا ہے، کوئی آگے سے گزرتا بھی ہے تو خیر ہے، سترا ہوگا تو سترا کم از کم جو ہے وہ 1.5 فٹ ہونا چاہیے، 1 ہاتھ کے برابر۔ اس کے بعد جب وہ نفل پڑھ لیتی تھی، وہ میرے سامنے آ کے بیٹھ جاتی تھی تو میں اس کے پیچھے 2 نفل پڑھ لیتا تھا۔ اس طریقے سے ہم خود اپنا سترا بنا لیتے تھے۔ اگر اس طریقے سے اہتمام کیا جائے، اور یہ میرا مشورہ سعودی حکومت تک بھی پہنچے، وہاں پر لکھ کے لگا دیں، کیونکہ جتنی وہاں یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ کوئی اس کو گناہ سمجھتا ہی نہیں۔ ایک تو میں نے یہ بتایا نا کہ بے حیائی کے معاملے میں اور موبائل فون کے اعتبار سے، اور یہ اتنا بڑا گناہ سب لوگ کرتے ہیں، کوئی کسی کو نہیں سمجھاتا۔ لوگ فخریہ نمازیوں کے آگے سے گزرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہاں تو کوئی گناہ نہیں ہے تو مجبوری ہے۔ ایسا نہیں، ایک صورت میں نمازی کے آگے سے گزر سکتے ہیں، جب جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہو، اس میں صرف امام کے آگے سترا ہو تو وہ کافی ہے، عام نمازی کے آگے سے گزر جائے گناہ گار نہیں ہوتا۔ لیکن جب کوئی جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ رہا، اب ہر بندے کے آگے اپنا سترا الگ سے ہونا ضروری۔ تو یہ میں نے سترے والا مسئلہ بھی اس حوالے سے کلیئر کر دیا۔ سٹیپ نمبر 13، 2 نوافل کے بعد مقام ابراہیم کی سیدھ میں بالکل پیچھے چلے جائیں، وہاں پر زمزم کے کولر لگے ہیں، ان سے آپ نے زمزم قبلہ رخ کھڑے ہو کر پینا ہے، یہ سنت ہے۔ سٹیپ نمبر 14، پھر دوبارہ آپ حجر اسود پہ آئیں گے اور پھر استلام کریں گے، یہ 9واں استلام ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے صفا کی طرف جانا ہے، لیکن اس میں ایک سٹیپ بعض لوگ کرتے ہیں، وہ ہے ملتزم پر چمٹ کر دعا کرنا۔ ملتزم کہتے ہیں حجر اسود اور دروازے کے درمیان جو تھوڑا سا ٹکڑا ہے اس پہ چمٹ کے دعا کی جاتی ہے۔ ضعیف روایتیں اس میں ملتی ہیں، ایک ہی مین اس کی سب سے مضبوط روایت جس کو بنیاد بنایا جاتا ہے، لیکن وہ بھی پکی ضعیف ہے، سنن ابی داؤد میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 1899 اور سنن ابن ماجہ میں 2962 ہے، لیکن اس میں ایک تبع تابعی ہے راوی مثنى ابن الصباح المتوفى 149 ہجری، یہ ضعیف بلکہ متروک راوی تھے، ایسے راوی کے جن سے حدیث لینا محدثین نے چھوڑ دی تھی، اور یہ آخری وقت میں اختلاط کا شکار بھی ہو گئے تھے، ان کا حافظہ بھی بگڑ گیا تھا۔ لہذا شیخ البانی نے اس حدیث کو جو حسن کہا وہ انہوں نے فارمولہ لگایا، ضعیف جمع ضعیف برابر ہے حسن، اسی لیے شیخ زبیر علی زئی صاحب نے اسے ضعیف لکھا ہے اور انوار الصحیفہ میں ڈالا ہے کہ یہ ضعیف روایت ہے۔ اور ویسے بھی بھائیوں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کا اسلوب ہی بتاتا ہے کہ ایک جگہ ایسی ہے کہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پروٹوکول کے ساتھ ایسا کام کیا ہے، اور وہ ہے حجر اسود، کہ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ کیا ہے۔ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1597 اور صحیح مسلم میں 3070، کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے، اس کو بوسہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے حجر اسود تو ایک پتھر ہی تو ہے، نہ کسی کو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان، اگر میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھتا کہ وہ تجھے چوم رہے تھے تو میں تجھے چومتا بھی نہ۔ تو حجر اسود کا اگر یہ سٹیٹس ہے تو ملتزم اور رکن یمانی وہ کہاں پر کس لیول پہ آئیں گے؟ تو حجر اسود جو ہے، اس کے ساتھ بعض لوگوں نے جوڑ دیا کہ سیدنا علی نے سیدنا عمر سے کہا کہ نہیں، یہ نفع بھی دیتا ہے نقصان بھی دیتا ہے، یہ روایت کہیں پر نہیں لکھی ہوئی، بخاری اور مسلم کا میں نے نمبر بتا دیا، خود کھول کے دیکھ لیں روایت کتنی ہے۔ لیکن یہ بات درست ہے، جامعہ ترمذی اور سنن ابی داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں، ترمذی میں 961 نمبر، ابن ماجہ میں 2944، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت والے دن حجر اسود کو 2 آنکھیں اور 1 زبان دے گا جس سے وہ بولے گا،
اور ان لوگوں کے حق میں گواہی دے گا جس نے اس کو چوما ہوگا. وہ تو ہر نماز پڑھنے والی جگہ بھی گواہی دے گی. ہم یہاں پر درس قرآن سن رہے ہیں, یہ جگہ بھی گواہی دے گی. بوسہ ضرور دے حجر اسود کو, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت اہم ترین پتھر ہے. لیکن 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 اب یہ کڑوی بات ہے, بہت کڑوی بات, کہ جو بے حیائی کا طوفان بدتمیزی حجر اسود کے پاس ہوتا ہے, یقین کریں ولیعوذ باللہ تعالی, مردوں اور عورتوں کا اختلاط وہاں دیکھنے میں ملتا ہے. عورتوں پہ مرد چڑھے ہوئے ہوتے ہیں, مردوں پہ عورتیں چڑھی ہوئی ہوتی ہیں. اتنا رش, ہزاروں لوگ جب ایک پتھر کو چومنے کے لیے آئیں گے تو کیا حالت ہوگی. میں نے تو جا کے سارے کا ساری وہاں پہ روحانیت جو ہے نا, میں نے کہا یار خانہ کعبہ کے اندر اتنی بے حیائی مچائی ہوئی ہے ایک مستحب کام کو پورا کرنے کے لیے, جبکہ وہ استلام دور سے بھی ہو سکتا ہے. یہ 5 چیزیں ایسی ہیں جو مجھے بڑی عجیب لگی. ایک تو جن سے میرا دل کھٹا ہوا, ایک تو یہ والی چیز. دوسرا, طواف کے دوران لوگ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. آپ طواف کر رہے ہیں, نیچے لوگوں نے ہاتھ, اور اکثر پاکستانی ہوتے ہیں, یہ سندھ کے رہنے والے لوگ. تیسرا, موبائل بچتے ہیں. چوتھا, نظروں کی حفاظت وہاں پر بڑا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ عورتوں کے چہرے کھلے میں, ظاہر ہے کہ میں نے بتا دیا, وہ تو حکم ہے, یہی آزمائش تھی. تو جس کو یہاں پر بد نظری کی عادت ہے وہ وہاں جا کر بھی کوئی اس کا کوئی سوئچ آن نہیں ہو جائے گا کہ وہ بڑا نیک و پرہیزگار ہو جائے گا. جڑے اتنے پیڑے وہ لاہور بھی پیڑے, جو ادھر برے وہ لاہور جا کے بھی برے ہوں گے, خانہ کعبہ میں برے ہوں گے. اور 5ویں چیز, ہر موقع پر صبر کا دامن تھامنا, یہ بڑا مشکل کام ہے. بھائیو, جامعہ ترمذی میں 877 نمبر حدیث ہے, اور مسند امام احمد میں بھی صحیح سند کے ساتھ 2796 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا یاقوت, یہ کالا پتھر حجر اسود اللہ تعالیٰ نے اتارا تھا. یہ دودھ کی طرح سفید تھا, لیکن لوگوں کے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے اس کا رنگ کالا پڑ گیا, اس لیے اب اسے حجر اسود کہتے ہیں. اسود عربی میں کہتے ہیں کالے رنگ کو. اب یب کہتے ہیں سفید کلر. تو یہ سیاہ ہوا لوگوں کے گناہوں کے اثرات کی وجہ سے پتھر سیاہ ہو گیا. پتھر کا اثر لوگوں پہ نہیں پڑا, یہ پوائنٹ ذرا نوٹ کرنا ہے. اب اس سے ڈال گئے کہ اگر جنت کا وہ یاقوت, اس کا اثر لوگوں پہ نہیں پڑ رہا, الٹا لوگوں سے وہ اثر لے رہا ہے, تو یہ جو یاقوت, مرجان اور زمرد لوگ یہ انگوٹھیاں پہنتے ہیں اور یہ یقین رکھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے کوئی ہمیں نفع پہنچ جائے گا, تو وہ آپ خود سوچ لیں جنت کا پتھر کسی کو نفع نقصان نہیں دے سکتا. اور سیدنا عمر نے کیسا عقیدہ امت کو دیا کہ تو پتھر یہ نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان. اب سیدنا عمر کے سامنے اگر کوئی یہ انگوٹھیاں پہن کے آ جائے اور کہے کہ جی میں نے اس لیے پہنی ہوئی ہے, تو پھر حضرت عمر کے جلال کا سامنا بھی اس کو کرنا پڑے گا کہ وہ تو حجر اسود کے اوپر اتنا بڑا فتویٰ لگا رہے ہیں, تو یہ پتھر کس, وہ جنت کا یاقوت اور یہ تو دنیا کا یاقوت. سٹیپ نمبر 15, اور وہ ہے صحیح کا آغاز, یعنی 9واں استلام کر کے آپ صفا کی طرف آئے, یعنی حجر اسود والے کونے میں پیچھے چلے جائیں. وہاں پر پہاڑی صفا کی, اور اس سے 0.5 کلومیٹر دور بالکل سوسی سیدھ میں ٹرپل سٹوری بلڈنگ, ایئر کنڈیشن, بہترین, کوئی پرابلم ہی نہیں جناب صحیح کرنے میں. پہلے کرنی تو بڑی مصیبت ہوتی تھی, تو صفا سے مروہ تک آپ نے صحیح کرنی ہے. صفا پر پہنچے اور وہاں پر جا کے یہ آیت پڑھنا سنت ہے, ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, مشرکین عرب صفا مروہ کی صحیح کرتے تھے, جب مسلمان ہو گئے وہ تو وہ اس کو مشرکین کی رسم سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آیت نازل کی کہ مشرکین کی ساری باتیں غلط نہیں ہیں. یہی میں کہتا ہوں بھائیو, بریلویوں کی, دیوبندیوں کی, اہل حدیثوں کی, شیعوں کی, سب کی ساری باتیں غلط نہیں ہے, کچھ ٹھیک بھی ہیں. تو مشرکین کی بھی ساری باتیں غلط نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. یہ نہیں کہ وہ کر رہے ہیں تو تم نے نہیں کرنا, سکھ داڑھی رکھتے ہیں تو مسلمان کی ہم نے داڑھی نہیں رکھنی, اس طرح کی ضد نہیں. تو یہ پھر آیات نازل ہوئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر کہا, ابدأ بما بدأ اللہ بہ, میں بھی وہیں سے ابتدا کرتا ہوں اپنی صحیح کی جہاں سے اللہ نے شروع کی, یعنی ان الصفا, پہلے صفا, والمروہ, اور مروہ. تو میں صفا سے صحیح کا آغاز کرتا ہوں. سٹیپ نمبر 16, صفا پہاڑی پر, ابھی تک وہ پہاڑی چٹیل پہاڑ کی چھوٹی سی انہوں نے حصہ رکھا ہوا ہے, اس پہ انہوں نے اپاکسی وغیرہ لگا کے اس کو ایسا کر دیا کہ اس کے اوپر سے کوئی پتھر وغیرہ نہ توڑے, کیونکہ یہاں سے لوگ جو جاتے ہیں وہ تو چھوٹی چھوٹی کینچیاں بھی جیب میں رکھی ہوتی ہیں, خلاف کعبہ کاٹ رہے ہوتے ہیں جیب میں ڈالنے کے لیے, اس کے عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں. تو انہوں نے پتھروں کے اوپر موٹی کلر کی اپاکسی ٹرانسپیرنٹ چڑھا دیا ہے, سمجھے آپ ایلفی کی کوئی فارم ہے کہ اس کے اوپر سے کوئی پتھر اکھاڑ نہیں سکتا. تو وہ ابھی اس کے نشانات باقی ہیں. وہاں پر کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہو جائیں, وہاں سے قبلہ رخ آپ کو خود بخود پتہ چلے گا, کیونکہ صفا مروہ میں بھی قبلے کے اعتبار سے لائنیں ماربل کے اندر ڈلی ہوئی ہیں. آپ کہیں بھی کھڑے ہوں حرم شریف کی پوری مسجد میں, آپ کو قبلہ نظر نہ بھی آئے تب بھی اس کی ڈائریکشن پتہ چل جائے گی. تو ہاتھ اٹھا کر دعا کی طرح ہاتھ اٹھا کر قبلہ رخ, کلمات پڑھیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ 3 دفعہ. پھر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, مشہور ہے. اس کے علاوہ بھی ہے چیزیں, تو ضروری نہیں, لیکن یہ ذکر ضرور کریں. اس کے علاوہ ملتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ, یعنی وہ اللہ جس نے اپنا وعدہ پورا کیا, ونصر عبدہ, اور اس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی, وہزم الاحزاب وحدہ, اور اکیلا سب کے سب کافروں کے گروہ کو شکست دے دی, اللہ اکیلے.
अल्लाह। फिर दुआएं मांगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां लंबी दुआएं मांगी, और फिर ये 3 दफा ये काम करना है। फिर वो अल्लाह अकबर 3 दफा ये सफा पे करना है। इसके बाद आपने मरवा की तरफ चलना शुरू कर देना है। स्टेप नंबर 17, सफा से चलते हुए मरवा तक आए। 0.75 किलोमीटर, 0.5 किलोमीटर तकरीबन बनता है, आधा किलोमीटर। तो मरवा की पहाड़ी पर भी जाके यही काम आपने करना है जो सफा पे किए थे। अलबत्ता इस दौरान एक दुआ आती है अल-मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में सैयदना इब्न उमर और इब्न मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से, कि वो ये दुआ पढ़ा करते थे सफा मरवा की सही के दौरान, रब्बिग़फिर वरहम व अंतल अअज़्ज़ुल अकरम, ऐ अल्लाह मग़फ़िरत फरमा और हम पर रहम फरमा, बेशक तू इज्जत वाला और करम वाला है। स्टेप नंबर 18, सफा के करीब जब मरवा की तरफ जाएंगे तो सफा मरवा अगर सेंटर कर लें, उसका भी आगे सेंटर करें, तो सफा के जो करीब वाला हिस्सा बनता है वहां पर 2 सबज सुतून और लाइनें बनी हुई होंगी। वहां पर पहले ढलवान होती थी, वहां से अम्मा हाजिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मैंने बताया हाजिरा लफ्ज नहीं हाजिर लफ्ज है, वहां से दौड़कर गुजरी थी। तो वहां से दौड़कर गुजरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सुन्नत है, लेकिन सिर्फ मर्दों ने गुजरना है। वो मुस्नद इमाम शाफी में सही सनद के साथ 573 नंबर असर है कि इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि चाहे रमल करना हो, तवाफ के दौरान दौड़ना हो या सही के दौरान दौड़ना हो, ये सिर्फ मर्दों के लिए खास है, औरतें ऐसा काम नहीं करेंगी। तो वहां से दौड़कर गुजरना है, औरतें नॉर्मल चलेंगी। स्टेप नंबर 19, सेकंड लास्ट स्टेप, मरवा पहुंचकर वही दुआएं करें जो कि आपने सफा पर की थी। तो यहां भी 7 चक्कर काटने हैं, लेकिन ये 7 चक्कर आधे हैं, 3.5 बनेगा। यानी सफा से मरवा गए तो 1 चक्कर, मरवा से वापस सफा है तो 2 हो गए। फिर इसी तरीके से सफा से मरवा 3, फिर मरवा से सफा 4, और इसी तरीके से यानी वन साइड को एक पूरा चक्कर शुमार किया जाएगा। तो वो अगर आप दायरे में देखें तो 3.5 यानी उससे आधे बनते हैं, तो 7 ट्रैक बनेंगे। आखिरी 20 नंबर स्टेप ये है कि मरवा पर पहुंचकर 7वें ट्रैक के एंड में मर्द हजरात जो है वो या हलक करवाएं। बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा दुआ की उन लोगों के लिए जो कि हज और उम्रे में हलक करवाते हैं, यानी टेंट करवाना जिसे हम कहते हैं, सर से मुकम्मल बाल उस तरह से रिमूव कर देना। और 1 दफा दुआ फरमाई है बाल छोटे करने वालों के लिए, उसको हम कहते हैं कसर, उसको कहते हैं हलक, इसे कसर। तो कसर भी करवा सकते हैं, मोटी मशीन भी करवा सकते हैं, अफजल यही है कि हलक करवाएं। बाद वहां पे मर्द अपने वो टशन के चक्कर में जो है वो थोड़े से बाल साइड से काटते हैं, तो वो एहराम की पाबंदियों से आजाद नहीं होते और उनका दम वाजिब हो जाएगा। तो वो बाल रिमूव करने हैं, चाहे छोटे करवाएं, पूरे सर के बाल छोटे करवाने, ये नहीं कि थोड़े हिस्से के करवा दिए, जिसे कज़ा करना कहते हैं, वो तो आप वैसे ही मना फरमाए। पूरे के पूरे सर के बाल रिमूव करवाने हैं, चाहे छोटे करवाएं चाहे उस तरह करवाएं। औरतों के लिए इसमें हुक्म है कि 1 पौर के बराबर या 2 पौर के बराबर चुटिया अपनी उसके गिर्द लपेट के उसके वो कैंची से बाल काट दिए जाए, बाकी काटने की जरूरत नहीं, इतने ही काफी है। तो आप जैसे ही मरवा पर पहुंचेंगे, बाहर जाम खड़े हुए होंगे, बाहर बहुत सारी दुकानें, 5 रियाल वो रहते हैं, अरसा दराज से एक ही रेट है और उसको हलक करवाने के। अल्हम्दुलिल्लाह अब आप एहराम की पाबंदियों से आजाद हो जाएंगे जैसे ही बाल कटवाएंगे या उस तरह बनवा देंगे। अच्छा, बाल कटवाएंगे तो 10 रियाल लेते हैं, और अगर उस तरह फरमाएं तो 5 रियाल लेते हैं, क्योंकि वो आसान काम है। तो और अफजल भी वही है। अब ये आपका मुकम्मल हो गया उम्रा। अब सुकून से कमरे में जाकर चादरें खोलें, गुसल करें और नॉर्मल कपड़े पहन लें, तो आपका ये मुकम्मल उम्रा अल्हम्दुलिल्लाह अदा हो गया। यहाँ पर 2-3 बातें मैं बता दूं। बाज़ लोगों में ये अकीदा है कि जो उम्रा कर ले उस पर हज करना फर्ज हो जाता है। ये 100% झूठ है। फर्ज तो है ही हज, उम्रा तो है ही नहीं, और हज उस पर फर्ज है जिसकी इस्तिताअत है। अब जिसकी हज की इस्तिताअत नहीं, वो अगर सिर्फ उम्रा कर लेता है तो उम्रा करे, नफली सवाब है। लेकिन ये नहीं कि उम्रा कर लिया तो फंस के हज करेगा, नहीं भाई। उम्रे का रेट इस वक्त पाकिस्तानी रमजान के अलावा 70-80 हजार रुपए है, और हज का रेट 3 लाख से शुरू होता है। अब जिसके पास 70-80 हजार है वो कैसे हज उस पर फर्ज होगा जब तक उसके पास इतनी रकम ना जोड़ दे? तो ये बात गलत है। दूसरा, एक सफर में एक ही उम्रा हो सकता है। अगर दूसरा उम्रा करना है तो वापस मीकात तक जाना पड़ेगा, वहां से 92 किलोमीटर दूर। बाज लोग मस्जिद आयशा पर, जिसे तनईम जगह है, वहां पर जाकर इहराम बांध के बार बार वहां पर कर रहे होते हैं, और अपनी वो टेंट भी छिलवा लेते हैं, इतनी दफा उसरा मरवाते हैं और बड़े खुश होते हैं। और ये जो काम कर रहे हैं ये किसी के नजदीक भी जायज नहीं। अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों ग्रोह, बरेलवी, देवबंदी और सलफी, यानी अहले हदीस ना अहले तशय्युअ, कोई इस बात को सही नहीं समझता। ये सईदा आयशा के साथ मामला ये हुआ था, बुखारी और मुस्लिम में डिटेल है कि वो भी हुजूर के साथ हज के लिए निकली, और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज क़िरान या हज तमत्तु करने के लिए, तो दोनों में उम्रा साथ होता है। सईदा आयशा को हैज आ गया था, जो औरतों के साथ प्रॉब्लम है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि बस अब तुम तो उम्रा तो नहीं कर सकती, बाकी काम करो। यौम अरफा वाले दिन वो पाक हुई, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में उनसे उम्रा करवाया। हालांकि हज में तो उम्रा पहले होता है, इनका उम्रा बाद में उस उम्रे का इक्विवेलेंट कराया और उनको वहां से इहराम बांधने के लिए साथ भेजा। अगर ये चीज होती तो सहाबा किराम भी बार बार उम्रे कर रहे होते, कोई सही रिवायत भी मिल जाए इसके ऊपर, कोई नहीं मिलती। ये बहुत बड़ी गलती, बल्कि इसको अगर बिदअत भी कहा जाए तो कोई सख्त अल्फाज नहीं होंगे।
آفاقی جو ہے اس کو میقات تک جانا ضروری ہے. ہاں جو مکہ شریف کا پرماننٹ رہائشی ہے تو وہ تو اس کو بھی تنعیم یا مسجد عائشہ جانے کی ضرورت نہیں, وہ اپنے گھر سے بھی جتنی دفعہ چاہے عمرے کا احرام باندھ سکتا ہے. الحمدللہ اس بات کے اوپر اجماع ہے. اور آخری بات بھائیو, آج کل آسانی ہو گئی ہے, عورتیں ایسی گولیاں استعمال کر سکتی ہیں جن سے ان کا حیض رک جاتا ہے. میڈیکلی الاؤ ہے, سب اس پہ متفق ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں. کچھ عرصے کے لیے عورتوں کے پیریڈز رک جاتے ہیں اگر وہ مانے حیض گولیاں استعمال کر لیں, مارکیٹ سے مل جاتی ہیں سستے داموں. اس کا بڑا فائدہ ہے, حج اور عمرے کی روحانیت ڈسٹرب نہیں ہوتی. ورنہ ظاہر ہے کہ میاں بیوی حج پر گئے ہوئے ہیں اور وہاں پر اس طرح کی پرابلم بن جائے تو اب بیوی جو ہے وہ اب ہوٹل میں بیٹھی ہوئی ہے اور مرد وہاں پہ وہ ایکٹیویٹیز پرفارم کر رہا ہے, عجیب بدمزی ہو جاتی ہے. لہٰذا یہ تھوڑے سے دن ہے, اگر کوئی عورت یہ استعمال کر لیتی ہے تو اس میں کچھ گناہ کا کام نہیں. اور باقی گفتگو ہم انشاءاللہ تیسرا حصہ اگلی دفعہ ڈسکس کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین.